अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा ऑन द ईस्ट कोस्ट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स। मैं एक बार फिर ट्रैवल कर रहा हूँ, वाशिंगटन से बाहर हूँ। इस वक़्त पाकिस्तान में 27 जून 2024 का जो दिन है थर्सडे का, बड़ी शद्दोमत के साथ, बड़ी कशमकश से ये दिन जो है आगे बढ़ा है। इस वक़्त दोपहर का वक़्त है और मैं एक एतराफ़ करना ज़रूरी समझता हूँ कि मेरी कोशिश होती है कि इस वक़्त एक वीलॉग जो है या वीडियो ना की जाए। उसकी वजह है कि इस वक़्त पाकिस्तान की सारी अपनी एक इंटरनल ट्रैफ़िक होती है और एक ऐसी ट्रैफ़िक है जिसके ऊपर चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की जो सोशल मीडिया टीम है, उसको मुकम्मल गिरफ़्त है। बिकॉज़ पाकिस्तान के इंटरनेट के एंट्री एग्ज़िट पॉइंट्स जो हैं, जितने डाटा पैकेट्स हैं, उसके ऊपर उन्हें कंट्रोल है और ये मेरी वीडियो को मुकम्मल तौर पे कुचल देते हैं। एक दिन पहले मैंने गैंग ऑफ फोर की बहुत ही ज़बरदस्त डिस्कशन रिलीज़ की, दोपहर के वक़्त रिलीज़ की। पाकिस्तान में उस वक़्त ट्रैफ़िक अकॉर्डिंग टू यूट्यूब बहुत हाई लेवल पे चल रही थी। जैसे ही वीडियो चली, आधे घंटे के बाद इन्होंने उसको कुचलना शुरू कर दिया। चंद-चंद मिनट के बाद ये मुख्तलिफ़ किस्म के अटैक्स करते हैं। इन्होंने फ़िल्टर पॉइंट्स लगाए हुए हैं, ये इनवैलिड ट्रैफ़िक जनरेट करते हैं। तो ये किसी भी वीडियो की तमाम ट्रैफ़िक को और उसके एल्गोरिदम को डिस्टर्ब कर देते हैं। इसलिए मेरी कोशिश होती है कि पाकिस्तान के टाइम में जब सारी ट्रैफ़िक पाकिस्तानी होती है, वीडियो रिलीज़ ना की जाए। लेकिन इस वक़्त इतने इम्पोर्टेंट इश्यूज़ जुड़ चुके हैं, उनका कॉन्फ्लुएंस है कि मैं समझता हूँ उनके ऊपर इस स्टेज के ऊपर कमेंट करना बहुत ज़रूरी है। इन इश्यूज़ का ताल्लुक पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिज़र्व सीट से होने वाली जो डिस्कशन और डिबेट है, डिस्कशन और डिबेट तो ख़ासी जो है बेमाना है, बिकॉज़ असल में लॉजिकल डिबेट तो वहाँ पे हो ही नहीं रही। असल में वहाँ के जो पावर डायनामिक्स हैं वो इम्पोर्टेंट है। नेशनल असेंबली के अंदर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो टॉक्स की जो ऑफ़र करते हैं, वो क्यों करते हैं, उसको कैसे तहरीक-ए-इंसाफ रिबफ़ करती है। और इसके साथ ही आप देख रहे हैं कि मसलसल एक खबर आपके सामने गुज़िश्ता 14 घंटे से आ रही है कि शंदाना गुलज़ार साहिबा, शहरयार आफरीदी और शेर अफज़ल मरवत जो हैं, उन्होंने एक अलमे बगावत बुलंद कर दिया है और 21 तहरीक-ए-इंसाफ स्ट्रोक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो मेंबरान हैं, उन्होंने वो अपना एक फॉरवर्ड ब्लॉक जो है, वो बनाने लगे हैं। ये किस किस्म का मामला है? ये अलमे बगावत बुलंद इन्होंने कर दिया है या इनसे इस स्टेज पे स्ट्रैटेजिकली ये अलमे बगावत बुलंद करवाया गया है? इसके साथ मौलाना फज़लुर रहमान ने नेशनल असेंबली के अंदर डिबेट में पार्टिसिपेट करते हुए जो उन्होंने एक बहुत ही ख़तरनाक बात कर दी है कि खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर बहुत से इलाकों में डेरा गाज़ी खान, लकी मरवत, बन्नू, करक, उन इलाकों में वो एक इस्लामिक एमिरेट्स जो है तालिबान की बनते हुए बहुत जल्दी देख रहे हैं। ये किस किस्म का मामला है? और फिर पाकिस्तान का जो सिस्टम है उसके ऊपर इस वक़्त अमेरिकन कांग्रेस ने जो हाउस रेज़ोल्यूशन 901 जो है, 901 के ऊपर जो ओवरवेलमिंग वोट डाला है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ है 8 फरवरी का, उसकी इन्वेस्टिगेशन, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, पॉलिटिकल राइट और डेमोक्रेसी की ज़रूरत है। इन अदर वर्ड्स उन्होंने पाकिस्तान का जो इंतखाब था 8 फरवरी का, उसको मुकम्मल तौर पे रद्द कर दिया है। तो वो जो एक सिस्टम का प्रेशर है, वो क्यों पड़ा है और फिर ये जो रेज़ोल्यूशन में इतना भारी वोट पड़ गया है, ये कैसे पड़ गया है पाकिस्तान की मौजूदा पीडीएम की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ? ये सब इश्यूज़ इस वक़्त मेरे सामने हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं इन इश्यूज़ की तरफ चलूँ, एक और भी इश्यू है जिस इश्यू का ताल्लुक मुझसे है। आप में से बहुत से लोग सुन चुके होंगे, लेकिन शायद आप में से कुछ लोगों ने मिस कर दिया हो कि मुझसे मेरा पाकिस्तानी पासपोर्ट जो है, वो छीन लिया गया है। मेरा नेशनल आईडी कार्ड बंद कर दिया गया है। मेरी प्रॉपर्टीज़ जो है वो पाकिस्तान में ज़ब्त कर ली गई हैं। और ये इस्लामाबाद की एक एटीसी कोर्ट जो है, जिसको एक गालिबन जज साहब जिनका नाम सिप्रा बताया जाता है, नाम से तो भले चंगे ही लगते हैं, लेकिन उनसे ये फ़ैसला जो है, वो करवाया गया है। और इन अदर वर्ड्स आप ये कह सकते हैं कि मुझसे मेरी पाकिस्तानी शहरियत जो है, वो छीन ली गई है। मुझे इस स्टेज पे, मैं वैसे तो इसके ऊपर मैं बहुत लंबी तकरीर कर सकता हूँ। मुझे कहना ये है कि मुझे तवक्को नहीं थी। मेरा ख़्याल था कि ये जो जज साहब हैं, जिनका नाम सिप्रा बताया जाता है, मुझे किसी ने कहा था, मेरा ख़्याल है डॉक्टर शहबाज़ गिल ने मुझे कहा कि ये सिप्रा साहब जो हैं, ये अच्छे मौज़ून आदमी हैं, डिसेंट आदमी हैं, लेफ्ट लीनिंग हैं, कुछ थोड़ा खुदा तर्स हैं। तो मेरा ख़्याल था कि कुछ इनमें खुदा का खौफ़ होगा, कुछ शायद इनमें इस्लाम होगा, शायद इनको कोई अल्लाह और रसूल का ख़्याल आता होगा, शायद इनको ये ख़्याल आता हो कि मुझ पे एक जज का टाइटल लगा हुआ है, मैंने जजमेंट करनी है, मेरा कोई ज़मीर होगा, मैं कोई फ़ैसला कर सकता हूँगा, या ये कि इनको फ़ौजी अफ़सर जो हैं, वो जिस किस्म का इनको हुक्म देते हैं, ये उसी किस्म का फ़ैसला करेंगे। जो फ़ैसला इन्होंने किया है, मेरे साबिर शाकिर और मुख्तलिफ़ लोगों के खिलाफ जो उन्होंने 2 फ़ैसले लिखे हैं, वो तो क्लियरली लगता है, एज़ पर माय एनालिसिस वो मैंने देखे हैं कि वो जैक ब्रांच से जो फ़ैसला लिखा हुआ आया है, जज सिप्रा साहब ने मनो-अन उसके ऊपर अपने दस्तखत और मुहर लगा के फ़ैसले को इश्यू कर दिया है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि फ़ैसला ये किया गया है बुनियादी तौर पर कि मैं, साबिर शाकिर और मुख्तलिफ़ लोग जो हैं, वो पाकिस्तान से एब्सकॉन्ड कर गए हैं।
ایبسکونڈر تو اب تب ہوں جب ایک ایف آئی آر درج ہونے کے بعد، جس طرح بہت سے لوگ ہوتے ہیں جن کو کبھی گرفتار کر لیا جاتا ہے یا ان کے خلاف کوئی کیسز چل رہے ہوتے ہیں، اور ان کیسز کے درمیان میں وہ کسی عدالت سے پرمیشن لے کر یا کوئی بارڈر کراس کر کے کہیں سے دوڑ جاتے ہیں پروسیس آف لا سے، پولیس ان کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے۔ میں تو میرا خیال ہے شاید ہی کوئی ایسا ہوگا پاکستان میں ذی شعور شخص جسے کہ معلوم نہ ہو کہ شہید ارشد شریف کے قتل کے بعد، جو ہوا ہے 23 اکتوبر 2022 کو، اس کے ٹھیک 2 دن کے اندر اندر میں نے اپنی بیوی اور بچیاں اٹھائیں، گھر کو میں نے تالا لگایا، چیزیں میں نے اپنی بیچنے کا پروسیس شروع کیا پاکستان سے، اور میں نے پاکستان چھوڑ دیا۔ اور آنے والے واقعات جو ہیں انہوں نے یہ بات ثابت کی کہ میری جو ججمنٹ تھی، میرا جو انالیسس تھا کہ پاکستان میں کس قسم کے حالات آنے والے ہیں، یہ میں بات کر رہا ہوں اکتوبر 2022 کی۔ شہید ارشد شریف کا قتل ایک ایسا واٹر شیڈ ایونٹ تھا پاکستان کی تاریخ کا، جس کو ابھی تک لوگ نہیں سمجھ سکے، بیکاز پاکستان کے سسٹم نے، کیونکہ شہید ارشد شریف کے قتل میں کلیئرلی اس کے اوپر پاکستان کی ریاستی اداروں کے سگنیچر جو ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں ایز پر انالیسس۔ اور میرا خیال ہے کہ جو 500 صفحات سے زیادہ لمبی ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ لکھی پاکستان کے دو سینئر پولیس افسران نے، اس رپورٹ کو جس نے بھی پڑھا ہے اس کو کلیئرلی نظر آتا ہے کہ شہید ارشد شریف کے قاتلوں کے تانے بانے جو ہیں وہ کہاں جاتے ہیں، اور سبسیکوئنٹلی جب اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی اور کیسے اس کی تمام انویسٹیگیشن اور تمام جو تحقیق ہے اس قتل کے اندر، اس کو کیسے سپریس کیا جاتا ہے، کیسے سپریم کورٹ اس پہ کچھ نہیں کر سکتی، اس سے بھی یہ پتہ چل جاتا ہے کہ قاتل جو ہیں وہ کس لیول کے ہیں اور کہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میری جو ججمنٹ تھی کہ اب پاکستان رہنے کے لیے سیف نہیں ہے، اور ظاہر ہے آئی ہیڈ مائی ریزنز کہ مجھے کس قسم کے خطرات تھے، اور کون مجھے بار بار بلا رہا تھا، کون مجھے رات کے 2 بجے کہتا تھا ادھر آ جائیں، اور مختلف مزے کی بات ہے کہ مختلف بلانے والوں کا آپس میں تعلق بھی کوئی نہیں تھا۔ بہرحال تو میں نے جب پاکستان چھوڑا تو میرے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں تھی۔ جب میں نے پاکستان چھوڑا تو میں کوئی جیل سے گرفتار نہیں تھا، مجھے کسی کورٹ سے پرمیشن لے کے پاکستان نہیں چھوڑنا تھا، میں کسی ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے اوپر نہیں تھا۔ تو میں توقع یہ کرتا تھا کہ یہ جج صاحب جن کے بارے میں شہباز گل صاحب ان کی بڑی تعریف کرتے رہے، پتہ نہیں کیوں تعریف کرتے رہے، سپرا صاحب کی، ان میں کوئی انسانیت ہوگی، ان میں کوئی خوف خدا ہوگا، ان کو کوئی شرم ہوگی، ان کے اندر کوئی آئین کی، قانون کی پاسداری ہوگی، ان کا کوئی ایتھیکل کوڈ ہوگا کہ یہ اپنا کوئی مائنڈ اپلائی کر سکتے ہوں گے، یا اتنے ڈرپوک ہوں گے، اتنی ان کی اسپائنل کارڈ کی کمی ہوگی کہ جو آرڈر ان کو پنڈی کی جیک برانچ سے لکھا ہوا ملا ہے اس کے اوپر انہوں نے منو من جو ہے وہ دستخط کر دیے ہیں۔ ایک تو اس کا پہلے یہ ایلیمنٹ ہے ایبسکونڈر کا۔ پھر ساتھ یہ بھی نوٹ کریں کہ آپ اندھے ہیں، آپ کی فائل کے اندر وہ ایف آئی آر بھی لگی ہوئی ہے جس میں 9 مئی 2023، یعنی میں تو چلا گیا ہوں پاکستان سے 25 اکتوبر 2022 کو، اس کے تقریباً کئی مہینوں کے بعد یہ 9 مئی 2023 کا واقعہ ہوتا ہے۔ اس 9 مئی 2023 کے واقعے کے بھی ایک دن، ایک مہینہ اور 4 دن کے بعد ایک آدمی جس کے لیے میں نے گینگ آف فور میں ایک لفظ استعمال کیا تھا، آف کورس میں نہیں جانتا وہ کون ہے چوتیا، لیکن اسے کہتے ہیں جو جا کے ایک ایف آئی آر یہ درج کراتا ہے کہ میں کہیں صبح صبح اٹھا آنکھیں ملتا ہوا، میں نے جا کے گھر سے باہر دیکھا کہ اسلام آباد میں کہیں پر ایک کراؤڈ جو ہے وہ آ رہا تھا، اور وہ کراؤڈ بلوا کر رہا تھا اور پتہ نہیں کسی ملٹری انسٹالیشن کے اوپر حملہ کر رہا تھا۔ پہلے تو مجھے یہ پتہ نہیں ہے، میں اسلام آباد میں رہا ہوں پتہ نہیں کتنے سال، 2007 سے مسلسل، کہ اسلام آباد میں کون سی ایسی ملٹری انسٹالیشن تھی جس کے اوپر کسی کراؤڈ نے بلوا کرنا تھا، حملہ کرنا تھا۔ ہمیں تو کبھی نظر ہی نہیں آئی کوئی ایسی ملٹری انسٹالیشن اسلام آباد کے اندر، بہرحال ہوگی کہیں۔ اور وہاں پر یہ شخص جو ہے یہ اتنا زبردست دلیر بہادر آدمی تھا کہ یہ بلوا کرنے والوں کے پاس چلا گیا، اور پھر اس نے ان سب کے فون جا کے چیک کیے، اور ان فون کے اندر اس کو میرا بوتھا نظر آیا، اور میں ان تمام لوگوں کو یا تو بتا رہا تھا، فون کے اوپر کوئی انسٹرکشنز دے رہا تھا کہ بھئی آپ ادھر حملہ کریں۔ پھر اس شخص نے اس پہ اپنا ایک کنکلوژن بھی ڈرا کیا کہ میں بین الاقوامی اور بیرونی طاقتوں کا اعلی کار ہوں، اور پاکستان کے اندر میں دہشت گردی جو ہے کرا رہا ہوں۔ یہ ایف آئی آر ہے۔ اب آپ جج آپ کو کس نے بنایا ہے؟ اگر اس قسم کی ایف آئی آر دیکھنے کے بعد بھی آپ اس قسم کے فیصلے کرتے ہیں، یعنی کوئی بھی ذی شعور شخص، ہاف انٹیلیجنٹ آدمی جس کا آئی کیو 100 کے قریب، ایوریج آئی کیو سے بھی تھوڑا ہو، وہ اس قسم کی ایف آئی آر دنیا کے کسی بھی حصے میں دیکھے گا تو اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ایک بکواس قسم کی چیز، ہذیانی قسم کی چیز جو ہے وہ ڈیولپ کی گئی ہے، جس کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ ایک جرنلسٹ کو جو اپنی اوپینین دے رہا ہے امریکہ میں بیٹھ کے، اس کا اپنے منہ بند کرنا ہے، اس کے اوپر اپنے پریشر ڈالنا ہے، اس کے لیے مشکلات آپ نے پیدا کرنی ہے۔ جب اس قسم کے اندھے، کانے، بہرے اور احساس سے محروم خدا کے کافر جو ہیں وہ جس ملک میں جج بیٹھے ہوئے ہوں گے،
उस मुल्क का क्या फ्यूचर होगा? पता नहीं पाकिस्तान के ज्योग्राफिकल कंस्ट्रक्ट के अंदर चूँकि ज़हनी पसमानदगी इतनी ज़्यादा है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा कि इसमें इट्स नॉट अ क्वेश्चन अबाउट इमरान खान और तहरीक-ए-इंसाफ एनीमोर, इट इज़ अ क्वेश्चन अबाउट द सर्वाइवल ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। जब आप इस किस्म के फैसले करेंगे, जिस किस्म का फैसला ये जज सिप्रा साहब से करवाया गया है, तो वहाँ पर सिर्फ मसला मेरा या साबिर शाकिर का नहीं है, वहाँ मसला ये है कि अब इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या है? जहाँ इस किस्म के फैसले हो रहे हैं जो जिसकी कोई सेंस, कोई लॉजिक और किसी किस्म की चीज़ नहीं है। बहरहाल मैं इसके ऊपर फिर भी बात करूँगा बाद में जैसे-जैसे मुझे मौका मिलेगा। अभी तो मैं डेवलपमेंट्स की तरफ आऊँ। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो इस वक़्त पावर डायनामिक्स हैं, वहाँ जो डिबेट हो रही है वो तो मैंने पिछले वीलॉग्स में भी उसकी आपके सामने बात की। आज सुबह 27 जून को पीडीएम 2 गवर्नमेंट जो है शहबाज शरीफ साहब की, उसने एक बार फिर अपना लंबा-चौड़ा मौक़िफ़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा इन राइटिंग, जिसमें उनका कहना ये है कि जो रिज़र्व सीट्स हैं वो सिर्फ़ एलिजिबल सियासी जमातों को यानी पीएमएलएन, पीपीपी, मौलाना फजल रहमान की जमात वगैरह को मिल सकती हैं, जो कि एलिजिबल जमातें हैं जिन्होंने इलेक्शन लड़ा है और एक या एक से ज़्यादा सीट ली है। और तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो है वो इस डेफिनेशन के अंदर चूँकि पूरे नहीं उतरते और चूँकि ये रिज़र्व सीट्स को इन एनी केस बाँटा जाना ज़रूरी है, तो ये सीट्स जो हैं वो हमें ही मिल सकती हैं। यहाँ लेकिन असल में जो चीज़ मैटर करती है वो यहाँ पे अब कोई लॉजिक नहीं है, ना कोई आर्गुमेंट की स्ट्रेंथ है। ये आर्गुमेंट सब लोगों के सामने आ चुके हैं जो इलेक्शन हुआ है। यहाँ असल इश्यू जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर की पावर डायनामिक्स है। जहाँ काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं गुज़िश्ता चंद दिनों में जब से इस केस की प्रोसीडिंग हुई है और बैरिस्टर एहतजाज अहसन साहब ने जो पाकिस्तान के इंतहाई मायानाज़ कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, वो एक टीवी प्रोग्राम में बड़ा अच्छा उन्होंने इस हवाले से काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की साइकोलॉजी और नफ्सियात का उन्होंने तबसरा किया। उन्होंने कहा कि वो इस केस में जिस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, यानी वो पहले वुकला के साथ तो लड़ा करते ही थे, उनके साथ तो बदतमीज़ी करते ही थे। इस वक़्त तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की जो नफ्सियाती स्टेट है साइकोलॉजिकल, कि वो अपने ही बाकी जो ब्रदर जजेस हैं, उनको भी नहीं बोलने दे रहे, उनके साथ भी बदतमीज़ी कर रहे हैं। और उसकी असल वजह उन्होंने ये बताई एहतजाज अहसन साहब ने कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब इस केस में अपने आप को इंडाइटेड महसूस करते हैं। उनको ये लगता है कि वो खुद मुल्ज़िम है, बिकॉज़ बल्ले के फ़ैसला जो है 13 जनवरी का, उसकी जब भी बात होती है तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब नर्वस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, बिकॉज़ डीप इनसाइड देयर हार्ट उनको अच्छी तरह से पता है कि उन्होंने ये फ़ैसला जो है वो बिल्कुल गलत किया है। लेकिन अब इसमें एक नया एलिमेंट ऐड हो गया है, जो इससे पहले लोग बात नहीं करते थे। पता तो शायद लोगों को थी, लेकिन लोग करते नहीं थे बात। अब लोग खुल्लम-खुल्ला, यानी एहतजाज अहसन साहब ने भी ये टीवी प्रोग्राम में कहा है और मैं जिस बंदे को मिल रहा हूँ, वो लोग यही कह रहे हैं कि दर हकीकत काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब इस रिज़र्व सीट्स के केस के अंदर अपनी एक्सटेंशन का मुकदमा लड़ रहे हैं। बिकॉज़ अगर तो यहाँ पर वो किसी तरह से प्रिवेल करते हैं और उनको 13 का जो फुल कोर्ट है उसमें 7 वोट उनके बन जाते हैं, यानी वो खुद और 6 जस्टिसेस उनके साथ मिलते हैं, ये पावर डायनामिक्स की बात कर रहा हूँ। तो फिर अगर वो यहाँ से ये सीटें उठा के पीडीएम 2 को दे देते हैं, तो पीडीएम 2 को वो 2 तिहाई मेजॉरिटी मिलेगी, जिसके नतीजे में काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ कोई अगर अंडरस्टैंडिंग या डील या कोई ऐसा फैसला है कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं उनको काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को एक्सटेंशन तभी मिल सकती है कि यहाँ पे हुकूमत के पास 2 तिहाई मेजॉरिटी हो। सो एक कॉमन परसेप्शन ये है, एक अंदाज़ा लोगों का ये है कि काज़ी साहब के साथ जो डील हुई हुई है, वो यही थी कि आप बल्ला छीनेंगे और आपको एक्सटेंशन दी जाएगी। तो काज़ी साहब जो हैं, ही इज़ फाइटिंग फॉर हिज़ ओन एक्सटेंशन एंड हिज़ फ्यूचर ओवर हियर। लेकिन जो पावर डायनामिक्स है उसमें ये है कि 3 जस्टिसेस तो ऐसे हैं जिनकी पोज़ीशन बड़ी खुल के पिछले चंद दिनों में हमारे सामने आ चुकी है। उसमें जस्टिस अतहर बिन अल्ला हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं। 3 तो ये हैं, 3 और हैं जिनके बारे में लोगों का ये ख़्याल है कि वो भी इसी ग्रुप के अंदर फ़ॉल करते हैं, जिसमें मंसूर अली शाह साहब हैं, जो इस वक़्त सीनियर प्यूनी जज हैं। और अगर काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब रिटायर हो जाते हैं, जो कि उनको होना चाहिए फॉर ऑल प्रैक्टिकल एंड गुड रीज़न्स इन सितंबर ऑफ 2024, तो फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं, वो चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बनेंगे और 3 बरस के लिए वो चीफ़ जस्टिस जो है, वो रह सकते हैं, चूँकि उनकी उम्र में भी इतनी उसमें गुंजाइश है। उनके साथ जो हैं वो याहिया आफरीदी साहब हैं, जस्टिस याहिया हैं और फिर उसके अलावा जस्टिस जमाल बंदोखेल। तो 6 तो क्लियरली लोग समझते हैं कि एक साइड पे। अब इशू ये है कि जस्टिस अमीनुद्दीन कहाँ जाएँगे, जस्टिस अज़हर जो हैं वो कहाँ जाएँगे, और ये एक पलड़ा है कि एक मज़ीद जज जो हैं, यानी अदरवाइज़ 13 को आप डिवाइड कर लें तो 6 एक तरफ हैं, 6 एक तरफ हैं। तो 7वें जज साहब जो हैं वो मंसूर अली शाह साहब के और अतहर बिन अल्ला के साथ जाएँगे, या वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ जाएँगे। ये वो चीज़ है जिसका फ़ैसला होना है और उसके नतीजे में हमें पता चलेगा। अच्छा, अब यही जो सेट्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस हैं, इसके दरमियान में जो चीज़ बहुत प्रॉब्लमैटिक बन गई आज काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के लिए, वो ये है, वो अपनी ही लॉजिक में फँस गए हैं।
وہ یہ ہے کہ جہاں حکومت نے اپنا ایک ریٹن اسٹیٹمنٹ رکھی ہے اس کورٹ کے سامنے، اس فل کورٹ کے سامنے، وہاں تحریک انصاف نے بھی اپنی ایک نئی اپلیکیشن موو کر دی ہے۔ اب تحریک انصاف نے اپلیکیشن جو موو کی ہے، اس میں تحریک انصاف نے یہ تحریک انصاف نے اپنی اپلیکیشن بالکل قاضی صاحب کے آرگومنٹس کے اندر فریم کر دی ہے، کیونکہ قاضی صاحب پچھلی پروسیڈنگز میں مسلسل 2 دن میں منڈے ٹیوزڈے کو یہ کہتے رہے کہ تحریک انصاف سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کرنے کی کوشش کی اپنے انڈیپینڈنٹس کو۔ ان کو چاہیے تھا کہ تحریک انصاف ایز اے پارٹی ایگزسٹ کرتی تھی، یہ انہوں نے خود اسٹیبلش کر دیا ہے ایز چیف جسٹس، تو ان کو چاہیے کہ تحریک انصاف کو جوائن کر لیتے۔ تو تحریک انصاف والے جو ہیں وہ اپنا مننے والا منہ لے کر آ گئے، انہوں نے کہا جناب بالکل ہم تحریک انصاف، یہ ساری سیٹیں ہماری ہیں، آپ ہمیں دے دیں تاکہ ہمیں مل جائیں، ہمیں آپ پارٹی ایسے ایکسیپٹ کر لیں کہ ہماری سیٹس ہیں، چونکہ آپ خود جو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا تھا تو اس کے بعد پھر ریزرو سیٹس بھی ہمیں ملیں گی۔ اب قاضی انڈر دی سرکمسٹانسز، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کے جو الائز ہیں وہ 6 ہوں یا 7 ہوں، وہ ان کے لیے پی ٹی آئی کی اس ایپلیکیشن اور پٹیشن کے نتیجے میں یہ تقریباً ناممکن ہو گیا ہے کہ وہ ان سیٹس کو اٹھا کے پی ڈی ایم 2 یعنی شہباز شریف صاحب کو دے دیں۔ ویسے تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بڑا ہی عجیب لگے گا اگر انہوں نے کہ ایسا کیا۔ تو اس کا اینڈ رزلٹ کیا نکلتا ہے میں اس کو اسپیکولیٹ نہیں کرتا، یہ دیکھ لیں اگلے چند گھنٹوں میں یہ صورتحال ہمارے سامنے واضح ہو جائے گی۔ اچھا، اب یہ وہ ایک جو سپریم کورٹ کے اندر جو اس وقت پاور ڈائنامکس ہیں، اس کے اندر ہی آپ کو دیکھنا پڑے گا اس نیوز آئٹم کو، جہاں آپ دیکھتے ہیں جو نیوز انٹرنیشنل نے کوئی 14 گھنٹے پہلے خبر لگائی، لیکن اس سے بھی پہلے نیوز انٹرنیشنل کی خبر لگنے سے پہلے بھی یہاں پر مجھے اس کے بارے میں کر نہیں سکا ویلاگ اس وقت، لیکن مجھے پتہ چلا تھا کہ ایک موو کی جا رہی ہے، جس موو کا حصہ شندانہ گلزار صاحبہ بھی ہیں، شہریار آفریدی بھی ہیں، اس موو کا حصہ شیر افضل مروت بھی ہیں، اور اس میں اور بھی لوگ شامل ہیں۔ اور موو یہ ہے کہ ایک گروپ کھڑا کیا جائے گا، جو گروپ کہے گا کہ ہم نیشنل اسمبلی کے اندر پی ٹی آئی کا ایک فارورڈ بلاک بناتے ہیں جو یہ مطالبہ کرے گا کہ عمر ایوب اور شبلی فراز اور بیرسٹر گوہر جو ہیں، یہ سنسیئرلی عمران خان کی رہائی کی کوششیں نہیں کر رہے، اور ہم ان سے ناراض ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے زیادہ تابڑ توڑ قسم کی کوشش ہونی چاہیے۔ ظاہر ہے کہ بڑا دلکش قسم کا نعرہ ہے، لیکن بتانے والوں نے مجھے بتایا، اور یہ بہت مشکل بھی نہیں ہے، اس کو کامن سینس سے بھی دیکھیں کہ اس سٹیج پہ یہ فارورڈ بلاک ان آل پروبیبلٹی اینڈ ایز پر دی انالیسس پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور چودھری نظام دین کھڑے کر رہے ہیں۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو ویلاگس میں کہا کہ پوری کی پوری تحریک انصاف اس وقت جو ہے اس کے اندر مختلف قسم کے دھڑے ہیں، سارے ہی دھڑے ہیں، اگر آپ عمر ایوب کی بات کریں، شبلی فراز کی بات کریں، گوہر صاحب کی بات کریں، کسی کی بھی بات کریں، سب کے ساتھ ان کے جو ایجنسی کے مائنڈرز ہیں وہ ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، اور وہ ان مختلف دھڑوں کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور یہ جو موو ہے کہ آپ ایک فارورڈ بلاک کھڑا کریں اور فارورڈ بلاک آ کے دہائی دے کہ عمران خان کو رہائی جو ہے وہ اس کی کوششیں نہیں ہو رہی اس سٹیج کے اوپر، جبکہ سپریم کورٹ میں تحریک انصاف اپنی پٹیشن کی اپلیکیشن موو کرتی ہے کہ آپ ہمیں یہ سیٹیں دے دیں ریزرو کی، یہ کلیئرلی اس کے اوپر چھاپ اور سگنیچر جو ہے وہ ایجنسی کا ہی لکھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شہریار آفریدی نے بڑا سفر کیا اس پورے پروسیس میں، وہ کئی مہینے جیل میں رہے، اسی ٹائم پیریڈ میں ان کے بھائیوں کی ڈیتھ ہو گئی، وہ ان کے جنازوں میں شرکت نہ کر سکے، تو ایک دکھ اور کرب کا پروسیس انہوں نے گزارا ہے۔ اسی طرح شندانہ گلزار صاحبہ بھی 2-3 دن کے لیے جیل میں رہیں، انہوں نے بھی پھر نظر بندی وغیرہ دیکھی، انہوں نے بھی سفر کیا ہے، اور بیرسٹر ہیں یا نہیں ہیں شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ خاصا ایک ایفرٹ ایکسائٹمنٹ دکھاتے رہے، لیکن اس کے باوجود جب آپ انالیسس کرتے ہیں تو انالیسس آپ کو یہی ریویل کرتا ہے کہ یہ ایک چودھری نظام دین صاحب کی ایک موو ہے، اور چودھری نظام دین کی کیپیبلٹی ہے کہ اس قسم کی مووز کر سکے۔ سولوشن کیا ہے؟ سولوشن اس کا کوئی بہت مشکل نہیں ہے، عمران خان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ کون کس طرف ہے۔ اب کوشچن یہ ہے کہ ڈیلیکیٹ سچویشن ہے عمران خان کے لیے، بیکاز یہ لوگ بھی عمران خان کی پارٹی کے ہیں۔ عمران خان کو ظاہر ہے خبریں تو مل رہی ہوں گی، کو پتہ تو چل رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے، ان کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کس طرح سے اپنا پوائنٹ آف ویو کمیونیکیٹ کرتے ہیں، اور وہ کس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ کیا کرنا ہے، بیکاز مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو جیل سے نکلنے کی کوئی بہت زیادہ جلدی ہے۔ عمران خان تو چاہتے ہیں کہ ان کی پریزنس سے پاور ڈائنامکس شیپ ہوتے رہیں، اور ایک ایسی سچویشن پہ آئیں جہاں ان کے ساتھ بہتر نیگوسیشن ہو سکے۔ تو دیکھیں یہ کہ اب عمران خان اس پوری جو موو کی گئی ہے، اور میرے خیال میں یہ چودھری نظام دین صاحب کی طرف سے کی گئی ہے، اس کو عمران خان کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جو اس چیز کو دیکھ لیں کہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں، انہوں نے ایک ٹاکس کی آفر کی جب مولانا فضل الرحمان تقریر کرنے کے لیے نیشنل اسمبلی میں پہنچے، اور مولانا بڑے ناراض تھے، تو شہباز شریف صاحب
اپنی نارمل کرٹسی میں ان سے ہاتھ ملانے کے لیے بھی گئے. وہاں انہوں نے عمر ایوب اور تحریک انصاف کے جو لوگ تھے ان کے ساتھ بھی انہوں نے ہاتھ ملایا. اسی موقع پہ جب علی محمد خان صاحب کی تقریر بڑی فائری قسم کی تھی, ان کی تقریر ختم ہوئی. اچھا, علی محمد خان کے بھی اپنے مائنڈر ہوں گے, یہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی بھی ایسا تحریک انصاف کا بندہ ایسا ہے جس کے ساتھ ایکٹیو ایجنسی کانٹیکٹ اس وقت نہیں چل رہے, تو آن دی بیسس آف دی ایجنسی کانٹیکٹ اگر آپ ڈیفرینشیٹ کرنے لگ جائیں گے تو وہ بھی آپ غلط کریں گے. کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جس کے اوپر ڈفرینٹ سیکشنز کام نہیں کر رہے. اب کوشچن ان کے اوپر یہ ہے کہ یہ کس طرح سے کس طرح کا پریشر لے کے آگے چلتے ہیں. تو بہرحال علی محمد خان صاحب نے بھی ایک سیف قسم کی بڑی فائری وہاں پہ اسپیچ کی, اور اگر آپ ایک بلوغیت کی بچپنے کے ذہن سے سنیں تو بڑی طاقتور تھی, لیکن اگر آپ میچور طریقے سے سنیں تو بڑی سیف قسم کی اسپیچ تھی. اس کے بعد شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے جا کے ایک آفر کی, اور انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان کو جیل کے اندر کوئی بہت زیادہ مصیبتیں ہیں, دشواریاں ہیں, تو آپ لوگ میرے پاس آئیں, ہم ان کو حل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس سے زیادہ ویسے منافقانہ قسم کی بات نہیں ہو سکتی. اس اسٹیج پہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں تو کینسر کا پیشنٹ تھا, میں تو بڑا جیلوں میں سفر کرتا رہا, میں نے کبھی پروٹیسٹ ہی نہیں کیا. حالانکہ شہباز شریف صاحب اور ان کے بھائی بعد میں میرے خیال عمر ایوب نے اس کی کلیریفیکیشن دی کہ جب یہ لوگ جیل میں تھے تو وہاں تو ایئر کنڈیشن بھی ہوا کرتے تھے, اور یہ روز اپنے ملاقاتیوں وزٹرز کے ساتھ ملاقاتیں کر سکتے تھے. بہرحال انہوں نے آفر کی کہ میرے سے عمران خان کی سچویشن آپ آ کے جو ہے وہ ڈسکس کر سکتے ہیں. اور اس کے جواب میں عمر ایوب نے کہا کہ پہلے آپ عمران خان کی انکنڈیشنل رہائی کریں, ہمارے جو باقی لوگ گرفتار ہیں, خواتین گرفتار ہیں, ان کو آپ رہا کریں, اس کے بعد کوئی بات ہوگی. ان ادر ورڈز انہوں نے شہباز شریف صاحب کی جو آفر فار ٹاکس ہے اس کو سمرلی انہوں نے ڈسمس کر دیا. لیکن شہباز شریف صاحب نے یہ آفر آف ٹاکس کی کیوں ہے, اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. اس میں سب سے امپورٹنٹ بیک گراؤنڈ وہ امریکن ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو کے اندر جو ہاؤس ریزولوشن 901 ہے, جس کے لیے آپ پاک پیک کی بہت تعریف کر سکتے ہیں, اور پاکستانی امریکن کمیونٹی نے اس پہ بڑی محنت کی, بڑی لابنگ کی, انہوں نے اس کو پکایا, وہ کئی مہینے سے اس پہ کام کر رہے تھے. لیکن اس میں جو اوور ویلمنگ ووٹ پڑا ہے وہ شاید پاک پیک کو خود اس کا اندازہ نہ ہو. یہ ووٹ بڑا غیر متوقع طور پہ بڑا ہیوی ووٹ وہاں پہ پڑا ہے, اور ظاہر ہے کہ پاکستان کی حکومت کو اور چودھری نظام الدین کو اس ووٹ کا 367-7 کا بڑا جھٹکا لگا ہے. لیکن یہ جھٹکا صرف 367/7 کا نہیں ہے, اس میں جھٹکے کے اندر اور بھی بڑی پوزیشن ہے. پہلے تو یہ ہے کہ بڑی کم ریزولوشنز ایسی ہوتی ہیں ہاؤس میں جس میں 85% لوگ ووٹ ڈالنے آ جائیں. یہ پاکستان ہی کی طرح ہے کہ مطلب سب لوگ آتے نہیں ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر. تو یہ کیا وجہ ہوئی کہ 85% لوگ جو ہیں ووٹ ڈالنے آ گئے. پھر ان 85% لوگوں میں سے صرف جو 7 لوگ جنہوں نے ووٹ نہیں ڈالا پاکستان کے چودھری نظام الدین کے خلاف اور اس کے کرائے گئے الیکشن کے خلاف, انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا, انہوں نے الیکشن کی ٹرانسپیرنسی انویسٹیگیشن کا مطالبہ نہیں کیا, وہ ساتوں کے ساتوں ریپبلکن ہیں. اور پوری کے پورے ڈیموکریٹ جو ممبر ہیں ہاؤس آف اس کے ریپرزنٹیٹیوز کے, اور باقی بھی 95% جو ریپبلکنز ہیں, ان سب نے ووٹ جو ہے وہ ڈالا ہے کہ پاکستان کے الیکشن کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے, اور الیکشن مینیج تھے, اور الیکشن جو ہے وہ ریگ کیے گئے. یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے, اور یہ ہر بندے کے لیے سوچنے کا سوال ہے کہ پوری کی پوری ڈیموکریٹک پارٹی, خاص کر کے ڈیموکریٹک پارٹی جو پریزیڈنٹ بائیڈن کی پارٹی ہے, جب تک ان کو اپنی حکومت ایگزیکٹو سے, وائٹ ہاؤس سے اور ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ سے سگنل نہ آیا ہو, کیا پوری کی پوری ڈیموکریٹک پارٹی ایک ہی طرف ووٹ ڈال سکتی ہے؟ یہ ایک بہت بڑا انٹرسٹنگ کوسچن ہے. تو اگر ان کو سگنل آیا ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, تو اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے, بیکاز ڈائنامکس میں تو ہوں یہاں گراؤنڈ پہ, تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ ممکن نہیں ہے. جب تک اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا سگنل نہیں تھا, یہ سب اس طرح سے ووٹ نہیں ڈال سکتے کہ پوری ڈیموکریٹک پارٹی حکمران جماعت جو ہے اس نے ایک طرف ووٹ ڈال دیا. ظاہر ہے کہ اسلام آباد میں چودھری نظام الدین کو, پاکستان کے فارن آفس کو اور شہباز شریف صاحب کو یہ جھٹکا جو ہے یہ سمجھ آ گیا. تو اس جھٹکے کی وجہ کیا ہے, اب یہ ہمیں کلیئر نہیں ہے ٹھیک طرح سے کہ جھٹکے کی وجہ کیا ہے. یہ پاک پیک کو بھی ٹھیک طرح سے نہیں پتا ہوگا, پتا تو ہوگا, لیکن میرا مطلب ہے کہ ووٹ ان کی توقع سے زیادہ پڑ گیا. اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا یہ سمجھیں کہ گزشتہ چند ہفتوں سے, جیسے میں نے آپ کو پچھلے ویلاگز میں کہا, کہ چودھری نظام الدین اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم چین کے ساتھ دوبارہ محبت کی پینگیں جو ہیں بڑھائیں. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو یہ دھڑکا لگا ہوا ہے کہ نومبر میں چینج آف ہاؤس ہو جانا ہے اور ٹرمپ یہاں پہ آ جائے گا. ان کو دھڑکا یہ لگا ہوا ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے آنے کے بعد ان کو وہ سپیس نہیں ملے گی واشنگٹن کے اندر جن کو مل رہی ہے. ویسے چودھری نظام الدین نے بہت خرچہ کروا رہے ہیں پاکستانی امریکن سے اس وقت, اور ٹرمپ کی ٹیم کو لابی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے آن دی بہاف آف دی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ. تو ایک سائڈ پہ یہ کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ چین کے ساتھ اپنی محبت جو ہے دوبارہ بڑھا رہے ہیں. وہ جو چین سے محبت بڑھانے کی کوشش ہے وہ یہاں پر بھی ان کو نظر آ رہی ہے, اور یہ ایک طرح سے انہوں نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا ہے. تو یہ ایک کنٹینیوئنگ چیلنج ہے. اب دیکھیں یہ اونٹ کہاں جا کے الٹیمیٹلی بیٹھتا ہے, اس پہ بھی ہم بات پھر بھی کرتے رہیں گے. مولانا نے جو بات کی نیشنل اسمبلی کے اندر ایک دن پہلے, وہ بہت سگنیفیکنٹ ہے. مولانا کو پہلے بولنے کا موقع نہیں مل رہا تھا, وہ ناراض ہونے لگے, انہوں نے کہا میں بائیک آؤٹ کروں گا, میں چلا جاؤں گا. خیر ان کا جو بولنے کا موقع ملا تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے وارن کیا
पहले तो उन्होंने कहा कि ये जो ऑपरेशन है अज़्म इस्तेहकाम जो है, अच्छा ज़हन में रखिए कि अज़्म इस्तेहकाम का वैसे तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया कि जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन आईबीओज़ हैं वो इंटेंसिफाई हो जाएँगे, लेकिन तमाम इत्तलात यही हैं कि एक फॉर्मल ऑपरेशन का खैबर पख्तूनख्वा और फाटा के मुख्तलिफ इलाकों में आगाज़ कर दिया गया है तरीके से अनडिक्लेयर्ड फॉर्म में, यानी जो प्लान था भाई लोगों का, उस पे उन्होंने अमल करना शुरू कर दिया। मौलाना ने बड़ी सख्त मुखालफत की कि ये ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। मौलाना बेसिकली कह ये रहे हैं कि इस किस्म के ऑपरेशन से जो पॉलिटिकल डायनामिक्स हैं, उन आउटलियर एरियाज़ के, आउटलाइंग एरियाज़ के केपी के जो अल्टीमेटली अफ़गानिस्तान के बॉर्डर की तरफ चले जाते हैं, ये फाटा की तरफ चले जाते हैं, वहाँ के पॉलिटिकल डायनामिक्स जो पहले ही डिस्टर्ब हैं, वो और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएँगे। मौलाना ने कहा ये है कि मैं देख रहा हूँ कि अगले 2 से 4 महीनों में डेरा गाज़ी खान में, लकी मरवत के अंदर, वज़ीरिस्तान के अंदर, करक के अंदर और बहुत से जो एडजेसेंट एरियाज़ हैं, यहाँ पर मुझे इस्लामिक एमिरेट जो है तालिबान की बनते नज़र आ रही है। अब मौलाना ने इनको डराने के लिए ज़्यादा कह दिया है, लेकिन मौलाना की जो डराने वाली बात है, उसमें कुछ हकीकत है। देयर आर सम एलिमेंट्स ऑफ ट्रूथ इन इट एज़ वेल। मेरी कई ऐसे सीनियर अफ़सरान से गुज़िश्ता चंद दिनों में बात हुई है, जिन्होंने गुज़िश्ता 20 बरस की जो जंग है ट्राइबल एरियाज़ की, उसमें पार्टिसिपेट किया है, उसको सुपरवाइज़ किया है, बड़े सीनियर लेवल में। उनका कहना ये है, डिफरेंट उनकी टंग्स हैं, डिफरेंट तरीकों से उन्होंने चीज़ की है, लेकिन सम टोटल उनका ये है कि ये जो ट्राइबल जंग है, इसका कोई फ़तह-वतह इसमें पाकिस्तान को नहीं हो सकती, इसका कोई भी एंड नहीं निकल सकता। इसका एंड तभी होगा जब आप अफ़गान तालिबान जो काबुल में बैठे हैं, उनको इस्तेमाल करके किसी तरह से इन लोगों से नेगोशिएट करेंगे। जो कोशिश इमरान खान की हुकूमत के दरमियान में की गई, ये शुरू की गई थी और फिर बाद में वो अबंडन हो गई या सरेंडर हो गई या नाकाम हो गई, और इसका कोई हल नहीं है। उनका कहना ये है कि अंग्रेज़ तकरीबन 90 बरस तक यहाँ पे ये ट्राइबल वॉर करते रहे। उसके बाद यही वो जो ट्राइबल बेल्ट है, उसको आके सोवियत यूनियन ने मैनेज करने की कोशिश की, वो फ़ेल हो गए। उसके बाद अमेरिका ने यहाँ 20 बरस उसको कोशिश की, वो फ़ेल हो गए। ये एक कंटिन्यूइंग ट्राइबल वॉर है कि पाकिस्तान जीत नहीं सकता, इसका कोई और हल निकालने की ज़रूरत है। तो मौलाना ने जो वार्निंग दी है, उस वार्निंग को थोड़ा सीरियसली लेने की ज़रूरत है। अभी मैं क्विक आपको कमेंट ये कर दूँ कि जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर डॉक्टर शहबाज गिल के भाई की बरामदगी के हवाले से, जिनको 2 हफ़्ते से ज़्यादा, ऑलमोस्ट 3 हफ़्ते हो चले हैं, वो गुम हैं। पुलिस को उन्होंने बड़ा कहा, पुलिस ने बड़ी लंबी-चौड़ी एक्सप्लेनेशन अपनी दी कि फ़लाँ पिज़्ज़ा उन्होंने ऑर्डर किया था, ये है, वो है। लेकिन पुलिस को उन्होंने ये कहा कि चीफ़ मिनिस्टर पंजाब को यहाँ पे बुलाना पड़ेगा। पुलिस ने मज़ीद वक़्त भी माँगा, 1 हफ़्ता उन्होंने नहीं दिया। मेरा ख़्याल है इसकी फिर समाअत होनी है। जस्टिस अमजद रफ़ीक ने जो स्टैंड लिया है फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, अगर वो इसी किस्म का प्रेशर रखेंगे, जैसा कि अहमद फ़रहाद शाह के लिए जस्टिस कियानी ने इस्लामाबाद में रखा था, तो मुझे पूरा यकीन है कि शहबाज गिल के भाई की बरामदगी चंद दिनों में हो पाएगी। तो वी ऑल नीड टू सपोर्ट जस्टिस अमजद रफ़ीक्स बोल्ड स्टैंड ऑन दैट इश्यू। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।